अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप IBN न्यूज़ नेटवर्क के साथ जुड़ चुके हैं और ये प्रोग्राम है लाइव टॉक। आज लाइव टॉक में बहुत सारे इश्यूज़ पे बात होगी और जो सबसे बड़ी खबर इस वक्त है, जो इस वक्त सुर्खी बनी है, वो यही है कि जम्मू एंड कश्मीर में जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट है वो फिर एक बार बदल रही है। यानी अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें, फिर एक बार इसमें ट्विस्ट देखने को मिल रहा है। दरअसल बात क्या हुई? बात यह हुई कि सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से जम्मू एंड कश्मीर के तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की एक मीटिंग जो है ये होने वाली है और इस मीटिंग में जम्मू एंड कश्मीर के जितने भी बड़े पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको इनवाइट किया जाएगा और जो ये मीटिंग होगी इसकी सरबराही जो है वो आज खुद ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी करने जा रहे हैं। तो अब इंटरेस्टिंग कहानी यह है इसमें कि अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें, जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट जम्मू एंड कश्मीर यूटी की है, जो प्रेजेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट है, वो भी खामोश है। आफ्टर द एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल, जब आर्टिकल हटाया गया उसके बाद बहुत सारे लीडर्स जो है वो जेलों में बंद थे। उसके बाद लाइफ जो है वो फिर एक बार नॉर्मल सी पे रिटर्न हो गई और अगरचे होम मिनिस्टर अमित शाह ने तब पार्लियामेंट में एक वर्ड दिया था वहाँ पे इस बात को लेकर कि स्टेटहुड जो है ये हम रेस्टोर करने जा रहे हैं। स्टेटहुड जो जम्मू एंड कश्मीर के लिए है वो हम जल्दी रेस्टोर करेंगे। लेकिन आज एब्रोगेशन को भी 2-2.5 साल तो हो गए हैं। तो हमने क्या देखा है कि जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट यहाँ थी जम्मू एंड कश्मीर यूटी में, वो जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट प्रोसेस थी वो भी ठप पड़ी थी। लेकिन फिर एक बार जो है इसमें जान आ गई है। जो पॉलिटिकल सिनेरियो है जम्मू एंड कश्मीर का, जो प्रेजेंट पॉलिटिकल सिनेरियो था वो बहुत खामोश था। होता यूं है कि कुछ दिन पहले स्पेकुलेशंस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई, अफवाहबाजी बहुत ज़्यादा बढ़ गई इस बात को लेकर कि शायद फिर एक बार कुछ होने वाला है। ये स्पेकुलेशंस, ये अफवाहबाजी तब गर्म हुई जब लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर यूटी दिल्ली जाते हैं और उसके साथ साथ जो फॉर्मर चीफ सेक्रेटरी जे.एंड.के BR सुब्रमण्यम वो भी जाते हैं, जो नए चीफ सेक्रेटरी है ये भी जाते हैं और पुलिस के चीफ, जी हाँ, जो DG पुलिस है वो भी जाते हैं। तो उस टाइम लोगों में ये खदशा इस बात को लेकर अफवाहबाजी हो रही थी कि शायद और कुछ बड़ा होने वाला है। अगरचे ऑफिशियल्स की ओर से कुछ कंफर्मेशन नहीं हुई, अगरचे यहाँ जो लोकल मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ है उन्होंने क्लियर कह दिया कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, हमें तो बिल्कुल कोई इतला नहीं है। कुछ लोगों ने कहा यहाँ अफवाह जो है वो सच होती है, अफवाहबाजी जो है वो बिल्कुल सही निकलती है। लेकिन बिलाखिर सब कुछ शांत रहा, कुछ नहीं हुआ। उसके बाद एक बड़ी डेवलपमेंट जो है वो इस बात को लेकर सामने आई कि जो प्राइम मिनिस्टर ऑनरेबल श्री मोदी जी है, उन्होंने सोर्सेज के हवाले से हमें खबर मौसूल हो रही है कि उन्होंने 24 जून को ऑल पार्टी मीट रखा है। जितने भी बड़ी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज है जम्मू एंड कश्मीर के, वो इस मीटिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उनको इनवाइट किया जाएगा। अब देखने वाली बात यह है कि यहाँ पे जो बड़ी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज है उन्होंने क्या सोचा है अभी के बारे में। अगर जो हमें अभी सोर्सेज के हवाले से ये खबर मौसूल हो रही है, लेकिन इसमें अगर हम PDP जो पैट्रॉन है महबूबा मुफ्ती, वो एक ऐसी वाहिद लीडर थी जिसके बारे में हम सोचते थे कि शायद ये जो है ये कंप्रोमाइज करने वाली नहीं है, शी कांट रिकॉन्साइल। लेकिन आज लग रहा है, क्योंकि महबूबा जी ने एक स्टेटमेंट दिया है, उसने बिल्कुल इस बात की तस्दीक की है कि मुझे ऑफिशियली मुझे इनविटेशन मिली है सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से। ऑफिशियली मुझे यह कहा गया है कि यू हैव टू बी द पार्ट ऑफ मीटिंग। अब जब उससे सवाल किया गया कि क्या आप उस मीटिंग में
شمولیت کرو گے یا نہیں کرو گے. لیکن اس نے وہاں سے یہ بتایا کہ ابھی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتی ہوں, مجھے پہلے جو اپنی پارٹی کے ورکرز ہے ان سے بھی بات کرنی ہوگی. یعنی محبوبہ مفتی جو ہے, ہمیں لگتا تھا وہ لیڈر ہے, وہ اس جماعت کی لیڈر ہے, وہ جس کے بارے میں لوگ سوچتے تھے, لوگوں کی اوپینین تھی کہ شاید یہ ریکونسائل کرنے کے لیے تیار نہیں ہو جائیں گے, شاید یہ جو کمپرومائز ہے اس کے لیے تیار نہیں ہوں گے. لیکن آج کلیئرلی یہاں پہ لگ رہا ہے کہ محبوبہ شی ول آلسو بی اے پارٹ آف دس میٹنگ which will be held perhaps surety is there, probability is there on 24th of this month. اب رہی بات جو بڑی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی اقتدار میں زیادہ تر رہی ہے جموں اینڈ کشمیر میں, دیٹ از نیشنل کانفرنس. تو نیشنل کانفرنس جو پیٹران ہے ان کے ڈاکٹر فاروق عبداللہ جی, ان کا کہنا ہے کہ اگر ہمیں بلایا جاتا ہے ڈیفینیٹلی وی ول بی اے پارٹ آف دس میٹنگ, لیکن ابھی تک آفیشیلی ان کو نہیں بلایا گیا ہے, ابھی آفیشیلی کوئی کنفرمیشن نہیں ملی ہے ان کو. اب اگر ہم بات کریں, آج اور ایک ڈیولپمنٹ ہوئی, جو محبوبہ مفتی جی کے انکل جی ہے سرتاج مدنی, ان کو بھی آج رہا کیا گیا ہے. یعنی ہم یوں کہیں کہ شاید سٹیٹ ہوڈ از آن کارڈز. ایسا لگ رہا ہے کہ سٹیٹ ہوڈ جو ہے وہ بالکل واپس مل سکتا ہے, دیٹس آن کارڈز. شاید اسی کے بارے میں چرچا ہے, اور کچھ باقی بھی ڈیولپمنٹس کے بارے میں بھی چرچا ہو سکتی ہے, کچھ مزید رائٹس کے بارے میں. یہاں جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ایبروگیشن کے بعد جو امپلائمنٹ ہے اس کو ریزرو کیا گیا, اس کے ساتھ ساتھ جو باقی ڈیولپمنٹس ہے, شاید ان ڈیولپمنٹس کے بارے میں بھی کچھ بات چیت ہونے والی ہے. اب اگر ہم بات کریں یہاں پہ طارق گامی صاحب کی, جو سی پی آئی ایم کے رہنما ہے کشمیر سے, انہوں نے کہا ہے کہ مجھے بھی ابھی تک کوئی انویٹیشن نہیں ملی ہے, لیکن اب ان پولیٹیکل پارٹیز کی بات اگر ہم کریں, جیسے سجاد صاحب ہے, ان پولیٹیکل لیڈرز کی بات کریں, جیسے اپنی پارٹی کے پیٹران الطاف بخاری جی ہے, تو ان کا ماننا یہی ہے کہ اگر سینٹر کی اور سے کوئی آفر آتا ہے آل پارٹی میٹنگ کے لیے تو وہی ایک سلوشن ہے. الطاف بخاری صاحب کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ وہی ایک سلوشن ہے. کشمیر کا سلوشن جو ہے یہ نیو دہلی کے پاس ہے, تو یہی ایک سلوشن ہے جس سے کشمیر آگے بڑھ سکتا ہے. ڈائیلاگ کے ذریعے, ڈائیلاگ از دا مین پروسیس جس کی مدد سے, جس کی ہیلپ سے جو مسئلہ کشمیر ہے وہ حل ہو سکتا ہے. اگر ہم یہاں کی بات کریں, یہاں جو سٹیک ہولڈر کیا ہوتا تھا, یعنی میں بات کر رہا ہوں یہاں پہ جو سیپریٹسٹ تھے, چونکہ آج سیپریٹس جو ہے ان کا جو جال تھا وہ بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے. اگر ہم بات کریں یہاں پہ جو مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑ کر جو دوسری بڑی سٹیک ہولڈرز کے طور پر جو پارٹی ہوتی تھی وہ سیپریٹس ہوتے تھے, لیکن آج وہ سیپریٹس جو ہے ان کا جال جو یہاں پہ چھایا گیا تھا وہ جال بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے. وہ جال بالکل آج کہیں نہیں دکھ رہا ہے. یعنی جو سیپریٹس کا فرنٹ ہے وہ بالکل آج ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ آج سیپریٹس کا جو جال تھا وہ بالکل زیرو ہے. اب یہاں پہ سوچنے والی بات یہ ہے کہ جو یہاں کے مین سٹریم لیڈر جو ہے وہ اس میٹنگ میں جب جائیں گے تو وہاں ان کا رویہ کیا ہوگا, ان کی ڈیمانڈ وہاں کیا ہوگی, کیا ان کو آپس میں وہاں پہ بھی یونٹی رہے گی. جیسے کہ ابھی ہم اگر پی ایچ ڈی کی بات کریں, سجاد صاحب تو آلریڈی الگ ہو گئے ہیں, اب یہاں پہ محبوبہ جی اور اس کے ساتھ ساتھ نیشنل کانفرنس جو ہے وہ بچے ہیں, کس حد تک وہ کمپرومائز کریں گے وہاں پہ. لیکن کچھ سورسز کے حوالے سے ہمیں یہ بھی خبر موصول ہوئی ہے کہ اب جو سعید الطاف بخاری صاحب ہے وہ الزام لگا رہے ہیں کہ اب پرنسز کی پارٹی کون ہے, اب انویٹیشن کن کو مل رہی ہے. اگرچہ ان کو بھی ملے گی انویٹیشن, ابھی آفیشیلی صرف ایک ہی پارٹی کے پیٹران نے کنفرم کیا کہ مجھے جو انویٹیشن ہے وہ مل گئی ہے. میں بات کر رہا ہوں پی ڈی پی پریزیڈنٹ محبوبہ مفتی جی کی. تو لوگ سمجھ رہے تھے کہ شاید وہ کمپرومائز نہیں, حالانکہ ابھی انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں لیا ہے کہ کیا وہ جائے گی وہاں یا نہیں جائے گی وہاں.
انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اپنے پارٹی کے لیڈر سے بات بھی کروں گی. دوسری ایک بات، حال ہی میں جو لیفٹنٹ گورنر صاحب ہے ایل جی جو منوج سنہا جی ہے، انہوں نے کل ایک حکم نامہ جاری کیا جس میں یہ کہا گیا کہ ہر ایک بار وہ ہفتے میں ایک بار وہ ڈی ڈی سیز اور بی ڈی سیز کے ساتھ میٹنگ کریں گے. یعنی جو گراس روٹ لیول ہے، اس کے ساتھ ساتھ جب لیفٹنٹ گورنر صاحب دلی سے واپس آئے تو انہوں نے آل ڈی ڈی سیز میٹنگ بھی رکھی. وہاں پہ یہ بھی کہا گیا کہ آپ کتنے فنڈ جو ہے اس کو استعمال کرو گے. 80% جو فنڈس ہے وہ آپ کو 11th منتھ میں، یعنی ودن 11 منتھس جو ہے اس کو یوٹیلائز کرنا ہوگا. یعنی وہ جڑیں جو ہے گراس روٹ لیول پہ مضبوط بنانا چاہتے ہیں. یعنی کچھ ایکسپرٹس یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جب وہاں پہ فیصلہ ہوگا، کہیں نہ کہیں فیصلہ تو ٹھیک ہی ہوگا. آج اسی لیے فیصلہ اس حساب سے ٹھیک ہوگا کیونکہ آج جو یہاں کے مین سٹریم لیڈرز جو ہے، بات تو ان کے ساتھ کی جائے گی. یہ ویسا نہیں ہے جب ایبروگیشن کا وہ ہم کہیں گے وہ ایبروگیشن آف آرٹیکل ہوا تب وہ سڈن ہوا. لیکن آج جو کچھ بھی ہونے والا ہے، چاہے اسٹیٹ ہوڈ جو ہے وہ واپس ملے گا یا اسٹیٹ ہوڈ سے پہلے ڈیلیمیٹیشن ہو سکتی ہے. تو یہی دو پروبیبلٹیز ہے، یہی دو انسرٹینٹیز ہے جو اس وقت اس پولیٹیکل ڈیولپمنٹ پروسیس میں نظر سامنے آ رہی ہے. کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ ابھی ڈیلیمیٹیشن پروسیس پہلے سٹارٹ ہو جائے گی. کچھ کانسٹیچوئنسیز کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا یا کچھ کسی ڈسٹرکٹ کے پرٹیکولر کانسٹیچوئنسی کو بڑھایا جائے گا یا گھٹایا جائے گا. اب اس ڈیلیمیٹیشن پروسیس کے بعد ہی پھر کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا جو یہاں پہ ہمارے ڈیفرنٹ سٹیک ہولڈرز ہے جو ابھی تک حکمران رہے ہیں، یہاں پہ میں بات کر رہا ہوں پولیٹیکل پارٹیز کی، وہ کس حد تک ایگری ہو جائیں گے سینٹر کے ڈیسیجن سے. اگرچہ جو ہمارے ہوم منسٹر جی ہے انہوں نے کل ایک سیکورٹی جو اٹل ڈلو ہے چیف آف جو سیکورٹی ایڈوائزر بھی ہے، ان کے ساتھ بھی کل انہوں نے بات چیت کی. تو بات چیت میں یہ بھی کہا گیا کہ اوور آل سچویشن کیا ہے، سیکورٹی سچویشن کیا ہے اس وقت جموں اینڈ کشمیر یو ٹی میں. تو اس کے بعد یہ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے کہ شاید 24 کو ایک میٹنگ ہو سکتی ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ ہوڈ از آن کارڈز. ٹھیک ہے، مان لیا اسٹیٹ ہوڈ از آن کارڈز، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم کہیں گے کہ باقی بھی کوئی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. جسٹ لائک ایز بہت سارے لیڈر جو ہے وہ اور کچھ لینڈ پریونشن، لینڈ رائٹس کے لیے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے بھی تھے جو سیکورٹی چاہتے تھے، یا بہت سارے قانون جیسے کہ باقی ناگالینڈ میں ہے، جیسے باقی اسٹیٹس میں کوئی پرٹیکولر ایکٹ ہے، تو ہو سکتا ہے وہ بھی مل سکتا ہے. یعنی اسٹیٹ ہوڈ کے ساتھ ساتھ کوئی اور اچھی خبر بھی مل سکتی ہے جموں اینڈ کشمیر لوگوں کے لیے. لیکن اب دیکھنے والی بات، انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ پہلی بار ایک اتنی بڑی میٹنگ ہونے جا رہی ہے آفٹر دا بائیفرکیشن آف جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ انٹو 2 یونین ٹیریٹریز. پہلی بار اس ایسی کوئی بڑی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سامنے آئے گی. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں سینٹرل گورنمنٹ کی، آج سینٹرل گورنمنٹ نے جب ایبروگیشن ہوا، آج سینٹرل گورنمنٹ نے اپنی جو وہ پونچھ ہے، اپنی جو وہ قوت ہے، اپنا جو وہ پاور ہے، وہ اس قدر جمایا ہے یہاں پہ کہ اب شاید ان پولیٹیکل پارٹیز کے لیے نہ کوئی آپشن نہیں ہے اس ڈائیلاگ پروسیس میں. کیونکہ ہم نے جب پچھلی بار بھی دیکھا بہت سارے یہاں پہ لوکل مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کے جو لیڈرز تھے وہ قید بھی ہوئے. آج مجھے لگ رہا ہے اب کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے نہ کوئی سلوشن نہیں ہے. اگر کوئی بھی مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی اب شاید اس ڈائیلاگ پروسیس میں حصہ نہیں لے گی تو مجھے لگ رہا ہے اس پولیٹیکل پارٹی کو خامیازہ اٹھانا پڑے گا. اب دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ اس انویٹیشن میں جاتے ہیں، اس میٹنگ میں جاتے ہیں، اس کے بعد وہاں کیا ہوگا. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید کل ہی اسٹیٹ ہوڈ واپس ملے گا، لیکن ایکسپرٹس کا ماننا ہے
स्टेट हुड मिलना जल्दी ये पॉसिबल नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, तब स्टेट हुड वापस मिल सकता है। यानी बहुत ज़्यादा टाइम इसीलिए मैं कह रहा हूँ, एक्सपर्ट्स का मानना है कि यहाँ पे पहले डिलिमिटेशन प्रोसेस हो जाएगी। जिस कदर यहाँ पे कुव्वत बनाई है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, तो उसके बाद वो चाहते हैं कि यहाँ पे जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज है, एक ऐसा डिसीजन लिया जाए उनको पूछकर, यानी उनको पूछकर कि अगर कोई ऐसा डिसीजन लिया जाता है, जैसा लाइक एज कोई ऐसा कानून बनाया जाता है जिसमें लैंड राइट्स के लिए बात हो, या इसके साथ साथ अगर हम बात करें स्टेट हुड वापस आता है। अब कुछ लोग अभी भी स्पेकुलेशंस में है कि शायद जम्मू को स्टेट मिलेगा, कश्मीर को यूटी मिलेगा। ऐसा कुछ नहीं है। अगर ऐसा होता तो फिर कश्मीर के जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनको इनवाइट नहीं किया जाता, फिर सिर्फ जम्मू बेस्ड पार्टीज को ही इनवाइट किया जाता। लेकिन ऐसा अभी कुछ नहीं है, अभी ऐसा कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही है पॉलिटिकल सिनेरियो के हिसाब से कि पीएम मोदी ने एक ऑल पार्टी मीट रखा है, स्पेशली फॉर ऑल द पॉलिटिकल लीडर्स ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। जितने भी मेन स्ट्रीम के बड़े पॉलिटिकल पार्टीज है उनके साथ एक मीट रखी है। प्रोबेबली शायद 24 को ये मीट हो सकती है। लेकिन हम यही कह रहे हैं कि शायद कुछ अच्छा ही होने वाला है। एक साइड से तो बिल्कुल मालूम है सेंट्रल गवर्नमेंट को भी कि अगर यहाँ इलेक्शंस अभी 2 साल तक भी नहीं होंगे, जो सिस्टम है यहाँ का वो बिल्कुल रन कर रहा है, सिस्टम अच्छे से रन हो रहा है। सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा मजबूत जो पकड़ है वो ग्रास रूट लेवल पे बना रहे हैं, जैसे हमारी डीडीसीज है, जैसे हमारी बीडीसीज है, जैसे हमारे पंचायत हल्काज है। उनके साथ ग्रास रूट लेवल पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्लोजली कनेक्टेड है। इसीलिए कल एक न्यूज आई जिसमें एलजी मनोज सिन्हा जी ने एक ऑर्डर हुक्मनामा जारी किया, जिसमें यह कहा गया कि वो हर महीने के एक दिन में मीटिंग्स करेंगे विद ऑल डीडीसीज एंड ऑल बीडीसीज। तो कहीं ना कहीं वो यहाँ पे पकड़ जो है वो मजबूत बनाना चाहते हैं। अच्छा, अब यही रही बात, अगर स्टेट हुड वापस मिल जाएगा, उसके बाद इलेक्शन प्रोसेस हो जाएगी, तो इक्तिदार में यहाँ कौन आ सकता है उसके बारे में अभी कुछ नहीं कह सकते हैं। ऑलरेडी लोग बिलीव कुछ कर रहे हैं कि सजाद साहब और अल्ताफ साहब जो है ये मिलजुल कर काम करेंगे, इसके साथ साथ इनके साथ जो बीजेपी पार्टी है वो काम करेगी। लेकिन इसके बारे में अभी हम कुछ नहीं कह सकते हैं। हाँ, अलबत्ता समथिंग इज गुड देयर, इसीलिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के जो पैटर्न हैं उनको मदऊ किया जाता है, उनको बुलाया जाता है, उनको इनवाइट किया जाता है। अगरचे अभी फॉर्मली जो है सिर्फ एक ही यहाँ पे जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है पीडीपी, उनके पैटर्न ने ऑफिशियल कन्फर्मेशन के बारे में हमें आगाह किया है, हमारी मीडिया जो लोग हैं उनके साथ बात करते हुए। तो ये थी आज की पहली खबर जिस पे हमने आज थोड़ा बहुत चर्चा किया। हालांकि हम कोई पॉलिटिकल एनालिसिस नहीं है, लेकिन अपनी एनालिसिस के ज़रिए हम आप तक जो कुछ भी इंफॉर्मेशन हमें लग रही है हम तक पहुंचती है वो हम तक आप तक पहुंचाते हैं। अब आज के लाइव टॉक प्रोग्राम में हम सेकंड इशू पे बात करेंगे। जम्मू कश्मीर यूथ के लिए एक अच्छी खबर कल आई जब एलजी मनोज सिन्हा जी ने 800 सब इंस्पेक्टर पोस्ट की मंजूरी दी, अप्रूवल किया। 800 पोस्ट ऑफ सब इंस्पेक्टर्स वर अप्रूव्ड। तो ये एक अच्छी खबर है युवाओं के लिए, बेरोजगारों के लिए कि 800 सब इंस्पेक्टर के जो पोस्ट्स है उनकी मंजूरी कल दी है एलजी साहब ने। लेकिन एक रिमार्केबल डिसीजन जो लिया उसी नोटिफिकेशन में, जनाब ऑनरेबल एलजी साहब ने अच्छा डिसीजन लिया और लोग भी बहुत ज्यादा खुश है। वो डिसीजन यह लिया कि जो एग्जीक्यूटिव बॉडी थी यहां पे, जैसे पुलिस, जैसे प्रिजन, जैसे फायर एंड इमरजेंसी, इनका अपना बोर्ड हुआ करता था। अगर कोई रिक्रूटमेंट पुलिस की होती थी वो पुलिस रिक्रूटमेंट बोर्ड करती थी, या फायर एंड इमरजेंसी की रिक्रूटमेंट उनका बोर्ड करता था, या प्रिजन की बात करें।
لیکن ایل جی منوج سنہا جی نے کل ایک ریمارکیبل ڈیسیجن لیا کہ اب جتنی بھی نان گیزٹڈ ریکروٹمنٹ ہو جائے گی پولیس محکمے میں یعنی ایگزیکٹو میں، چاہے وہ پولیس محکمے کی بات ہو، چاہے پریزن محکمے کی بات ہو، چاہے فائر اینڈ ایمرجنسی کی بات ہو، تو یہ ریکروٹمنٹ بھی اب ایس ایس بی ہی کرے گی، جے کے ایس ایس بی، جو جموں کشمیر سروس سلیکشن بورڈ ہے، یہ ریکروٹمنٹ بھی اب بورڈ کو ہی کرنا ہوگا۔ اسی لیے وہاں پہ حوالہ دیا گیا، ان آرڈر ٹو ہیو اسموتھ پروسیس، in order to have fair and transparent selection process، جو ریکروٹمنٹ آف ایگزیکٹو ایجنسی جو ہے وہ اب ایس ایس بی ہی کرے گی۔ اس سے پہلے پولیس ریکروٹمنٹ بورڈ ہوا کرتا تھا، اگرچہ ایس ایس بی میں بھی فزیکل ٹیسٹ، اس کے بعد ریٹن ایگزامینیشن ہو جائے گا، لیکن لوگ بھی اس ڈیسیجن سے بہت زیادہ خوش ہے۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ ڈیسیجن کل ایل جی صاحب نے لیا، اسپیشلی جو یہاں یوا ہے، جو یہاں پہ یوتھ ہے، جو یہاں کے بے روزگار لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ اچھا ایک سٹیپ اٹھایا ہے اس بات کو لے کر کہ کچھ یواؤں کو شاید یہ لگتا تھا کہ پولیس جب ریکروٹمنٹ کرتی ہے شاید اس میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہوتی ہے، شاید اس میں جو لسٹ ہے وہ فیئر نہیں آتا ہے۔ اب جے کے ایس ایس بی تو بھروسہ ہے ان پہ، اسی لیے یہ اس ڈیسیجن کو ویلکم کیا ہے جو یہاں کے ان امپلائڈ یوتھ ہے۔ خوشخبری تو ایک یہ ہے کہ 800 سب انسپیکٹر کے پوسٹ جو ہے وہ ان کی منظوری ہوئی ہے، اب وہ بورڈ کو جائیں گے، پھر بورڈ کب ان کے لیے ریکروٹمنٹ پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ کرے گی، یا کون سے رولز فریم ہو جائیں گے ان ریکروٹمنٹس کے لیے، کس قدر کا ایگزام ہوگا، لیکن جو ایگزام کنڈکٹ کرے گا، جو ریکروٹنگ ایجنسی ہوگی، وہ جے کے ایس ایس بی ہی ہوگی۔ تو یہ اچھی خبر ہے یاؤں کے لیے۔ اور آج لائیو ٹاک پروگرام میں جس مدعے پہ میں بات کروں گا لاسٹ پہ، وہ یہی ہے، with the ease in relaxation normalcy is returning in the valley of کشمیر۔ ریلیکسیشن میں تھوڑی ڈیل دی جا رہی ہے، اور ریلیکسیشن کو پھر ایک بار جو ہے وہ بڑھایا جائے گا، کیونکہ جو یہاں پہ کووڈ 19 کے کیسز ہے، جو ایک دن کا وہ گراف ہوا کرتا تھا، اس گراف میں آج بہت کمی آئی ہے۔ اگر ہم کل دن کی بات کریں، کل دن میں 741 کیسز جو ہے وہ پورے جموں اینڈ کشمیر یوٹی میں ریکارڈ کیے گئے ہیں، اور 18 ڈیتھس جو ہے، ڈیتھ فیٹلٹیز جو ہے، ان کو ریکارڈ کیا گیا۔ لیکن کسی حد تک گراف جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہوتا جا رہا ہے، یہ ایک اچھی خبر ہے۔ اب نارمل سی بھی جو ہے وہ ریٹرن ہوتی جا رہی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو یہاں پہ نارمل سی ہے وہ دن بدن اس ٹریک پہ آ رہی ہے جس ٹریک پہ ہمارے لوگ چاہتے تھے کہ کب یہ ٹریک لٹ جائے گا۔ تو جو یہاں پہ ڈیفرنٹ سٹیک ہولڈرز ہے، جیسے کہ ٹرانسپورٹرز بہت زیادہ پریشان ہے ابھی بھی۔ ان کا ماننا ہے کہ اگر گورنمنٹ نے ریلیکسیشن میں تھوڑی نرمی کی ہے، دکانداروں کو آلٹرنیٹ ڈیز پہ شاپس کھولنے کی اجازت دی گئی ہے، لیکن جو ہم ٹرانسپورٹرز ہے وہ ہم 50% پیسنجرز لے کے پلائی کیوں نہیں کر سکتے ہیں؟ اگرچہ بہت سارے ڈسٹرکوں میں ابھی بھی جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس پہ پابندی ہے، تو وہ یہ ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں حکومت کے سامنے۔ جو ٹریڈرز ہے وہ یہ مانگ کر رہے ہیں کہ آلریڈی تو ہمیں بہت زیادہ خامیازہ بھگتنا پڑا، بہت زیادہ لاس جو ہے وہ آلریڈی ہمارا ہو چکا ہے، لیکن یہاں پہ جو گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ ایسا قدم کیوں نہیں اٹھاتی ہے؟ روز ہمیں معمولی سی وائلیشن پہ چالان ٹھوکا جاتا ہے۔ آج ہمیں فائنانس کی ضرورت ہے گورنمنٹ سے، لیکن جب گورنمنٹ ہی چالان ٹھوکے گا ہم پہ تو ہم کہاں جائیں؟ اگر بیچ بیچ میں کبھی کبھار کوئی خریدار مجبور ہوتا ہے تو ہم دکانیں جو ہی کھولتے ہیں، ابھی تالا ہی ہم کھولتے ہیں، یا تالا کو ہم جب چابی لگاتے ہیں تو اوپر سے
पुलिस के जवान जो डिफरेंट यहाँ पे टास्क फोर्स है यहाँ पे रखा गया है डिफरेंट महकमे के, वो आ जाते हैं और बड़ी बड़ी जो मोटी रकम है चालान के सूरत में हम पे ठोकते हैं। तो हम कहते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरी ओर से हुकूमत ये कह रही है, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स ये कह रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स ये कह रहे हैं कि जो कंटिन्यूसली इंडल्ज है वायलेशन में तो उसको हम बिल्कुल नहीं बख्शेंगे। अगर हम वैक्सीनेशन की बात करें, शायद पब्लिक ट्रांसपोर्ट इसीलिए बंद रखा है अभी तक क्योंकि पहले शायद हुकूमत जो है ये चाहती है कि जो वैक्सीनेशन है वो पहले कंप्लीट होनी चाहिए, चाहे वो ट्रेडर्स की हो, चाहे वो जो यहाँ पे ट्रांसपोर्टर्स है उनकी हो, या चाहे पब्लिक की हो। वैक्सीनेशन की बात अगर हम करें, आज मास लेवल पे वैक्सीनेशन हो रही है जम्मू एंड कश्मीर यूटी में, हर जिले में हो रही है। इवन खेतों में लगाया जा रहा है, पहाड़ियों में लगाया जा रहा है, दुकानदारों को दुकानों में लगाया जा रहा है। जो फ्रंट लाइन वर्कर्स है वो आज अच्छी कोशिश कर रहे हैं। तो जब मैंने ज़ाती तौर एक क्वेश्चन कल पूछा एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से कि कब तक हम एक्सपेक्ट करें कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो अप्लाई हो जाएगा और इसके साथ साथ जो यहाँ पे रिलैक्सेशन है उनमें और ढील दी जाएगी, तो उन्होंने कहा ये एक टारगेट है हमारा कि पहले वैक्सीनेशन थोड़ी कंप्लीट होनी चाहिए। और दूसरी बात ये है कि जो डिविजनल कमिश्नर कश्मीर है वो एक रिव्यू मीटिंग लेंगे, तो उसमें डेफिनेटली इन स्टेक होल्डर्स के लिए कुछ रिलैक्सेशन मिल जाएगी। आप बने रहें IBN न्यूज़ नेटवर्क के साथ। मजीद अपडेट्स के लिए खुदा हाफिज।